اعوذ اعوذ باللہ باللہ من من الشیطان الشیطان الرجیم، الرجیم، بسم بسم اللہ اللہ الرحمن الرحمن الرحیم. الرحیم. تمام تمام سننے سننے اور اور دیکھنے دیکھنے والوں والوں کو کو السلام السلام علیکم. علیکم. دوستو، دوستو، آج آج میں میں آپ آپ کے کے سامنے سامنے حاضر حاضر ہوا ہوا ہوں ہوں ایک ایک نئی نئی ویڈیو ویڈیو کے کے ساتھ. ساتھ حضرت حضرت غوثِ غوثِ اعظم اعظم رحمت رحمت اللہ اللہ علیہ علیہ کی کی پیدائش پیدائش کی کی کرامات کرامات کے کے آپ آپ کس کس مہینے مہینے میں میں پیدا پیدا ہوئے ہوئے اور اور آپ آپ اس اس مہینے مہینے میں میں اپنی اپنی ماں ماں کا کا دودھ دودھ کیوں کیوں نہیں نہیں پیتے پیتے تھے، تھے، یہ یہ جاننے جاننے کے کے لیے لیے ویڈیو ویڈیو کو کو شروع شروع سے سے لے لے کر کر اینڈ اینڈ تک تک ضرور ضرور دیکھیں دیکھیں تاکہ تاکہ آپ آپ کو کو پورے پورے ویڈیو ویڈیو کی کی سمجھ سمجھ آ آ جائے جائے رہی. رہی. گزارش گزارش بھی بھی ہے ہے کہ کہ جو جو لوگ لوگ چینل چینل پر پر نئے نئے ہیں ہیں وہ وہ چینل چینل کو کو ضرور ضرور سبسکرائب سبسکرائب کر کر لیں لیں اور اور ساتھ ساتھ ہی ہی بیل بیل آئیکن آئیکن پر پر بھی بھی کلک کلک کر کر لیں لیں تاکہ تاکہ آنے آنے والی والی مزید مزید نئی نئی ویڈیو ویڈیو آپ آپ تک تک بآسانی بآسانی پہنچتی پہنچتی رہے. رہے. اور اور اگر اگر میری میری ویڈیو ویڈیو اچھی اچھی لگے لگے تو تو ویڈیو ویڈیو کو کو لائک لائک کرنا کرنا نہ نہ بھولے بھولے اور اور ویڈیو ویڈیو کو کو زیادہ زیادہ سے سے زیادہ زیادہ شیئر شیئر ضرور ضرور کریں کریں کیونکہ کیونکہ اچھی اچھی بات بات دوستوں دوستوں تک تک پہنچانا پہنچانا صدقہ صدقہ جاریہ جاریہ ہے. ہے. آئیے آئیے چلتے چلتے ہیں ہیں ویڈیو ویڈیو کی کی جانب. جانب. آپ آپ کی کی والدہ والدہ محترمہ محترمہ فرماتی فرماتی ہیں ہیں کہ کہ جب جب میرا میرا فرزند فرزند عبدالقادر عبدالقادر جیلانی جیلانی پیدا پیدا ہوا ہوا تو تو رمضان رمضان المبارک المبارک کی کی پہلی پہلی تاریخ تاریخ تھی. تھی. موسم موسم آبر آبر آلود آلود ہونے ہونے کی کی وجہ وجہ سے سے لوگوں لوگوں کو کو رمضان رمضان المبارک المبارک کا کا چاند چاند نظر نظر نہ نہ آیا. آیا. لوگوں لوگوں نے نے میرے میرے پاس پاس آکر آکر حضور حضور غوثِ غوثِ اعظم اعظم کے کے متعلق متعلق دریافت دریافت کیا کیا کہ کہ آپ آپ نے نے دودھ دودھ پیا پیا ہے ہے یا یا نہیں. نہیں تو تو والدہ والدہ محترمہ محترمہ نے نے ان ان کو کو بتایا بتایا کہ کہ آج آج میرے میرے بیٹے بیٹے نے نے دودھ دودھ نہیں نہیں پیا. پیا. اس اس کے کے بعد بعد تحقیق تحقیق کی کی گئی گئی تو تو پتہ پتہ چلا چلا کہ کہ اس اس دن دن رمضان رمضان کی کی پہلی پہلی تاریخ تاریخ تھی. تھی. یعنی یعنی اس اس دن دن آپ آپ کا کا روزہ روزہ تھا تھا اور اور ہمارے ہمارے شہر شہر میں میں اس اس وقت وقت مشہور مشہور ہو ہو گیا گیا کہ کہ سیدوں سیدوں کے کے گھر گھر ایک ایک بچہ بچہ پیدا پیدا ہوا ہوا ہے ہے جو جو رمضان رمضان شریف شریف میں میں دودھ دودھ نہیں نہیں پیتا. پیتا. سبحان سبحان اللہ. اللہ. کسی کسی شاعر شاعر نے نے کیا کیا خوب خوب فرمایا فرمایا ہے، ہے، غوثِ غوثِ اعظم اعظم متقی متقی ہے. ہے. غوثِ غوثِ اعظم اعظم متقی متقی ہر ہر آن آن میں میں چھوڑا چھوڑا ماں ماں کا کا دودھ دودھ بھی بھی رمضان رمضان میں. میں. سبحان سبحان اللہ. اللہ. تو تو دوستو دوستو ویڈیو ویڈیو اچھی اچھی لگی لگی ہو ہو تو تو ویڈیو ویڈیو کو کو لائک لائک کرنا کرنا نہ نہ بھولے بھولے اور اور ویڈیو ویڈیو کو کو زیادہ زیادہ سے سے زیادہ زیادہ شیئر شیئر ضرور ضرور کریں کریں کیونکہ کیونکہ اچھی اچھی بات بات دوستوں دوستوں تک تک پہنچانا پہنچانا صدقہ صدقہ جاریہ جاریہ ہے. ہے. اور اور جنہوں جنہوں نے نے ابھی ابھی تک تک میرے میرے چینل چینل کو کو سبسکرائب سبسکرائب نہیں نہیں کیا کیا وہ وہ پلیز پلیز میرے میرے چینل چینل کو کو ضرور ضرور سبسکرائب سبسکرائب کر کر لیں. لیں. نیکسٹ نیکسٹ ویڈیو ویڈیو تک تک کے کے لیے لیے اللہ اللہ حافظ. حافظ اپنا اپنا اور اور اپنے اپنے عزیزوں عزیزوں کا کا رب رب کا کا خیال خیال رکھیے رکھیے گا. گا.